आज की वीडियो में हम उन रोमांटिक ड्रामास को डिस्कस करने जा रहे हैं जिनका आगाज़ तो बेहद खूबसूरत हुआ और बहुत ही लोगों ने इन ड्रामास को पसंद किया। ड्रामा अपने क्लाइमैक्स पर भी पहुंचा, लेकिन फिर अचानक ही ड्रामे में कुछ ऐसे मोड़ आए जो व्यूअर्स की तवक्को के खिलाफ थे और बस ड्रामा जल्दी जल्दी इस तरह से समेट लिया गया कि व्यूअर्स इसके इख्तिताम को सही से एंजॉय भी नहीं कर पाए। तो काउंटडाउन का आगाज़ करते हैं, लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल सीप जहां अपनी कहानी के मामले में बहुत फेमस था, वो अपने तेज़ रफ्तार इख्तिताम की वजह से बहुत फेमस भी रहा। यूँ लगता है कि ड्रामा जैसे एक जगह ठहरे हुआ था। आखिरी किस्त में बस जल्दी जल्दी किरदारों को एक एंडिंग मोड पर पहुंचा दिया गया। ड्रामे की आखिरी किस्त का आगाज़ नवाबजादी ज़ेब-उन-निसा की शादी मियां वकास अहमद से कर दी जाती है। मियां वकास से शादी करने पर ज़ेब-उन-निसा फूले नहीं समाती, जबकि ज़ेब की बड़ी बहन फ़ाखरा रादैन के फ़र्ज से भी सबकदोश होने की जल्दी में होती हैं। बिलाल की बहन शाइस्ता को अपनी गलतियों का एहसास हो जाता है और नौरीन भी अपने किए पर शर्मिंदा होती है, साथ ही माफ़ी का मुतालिबा भी करती है। दूसरी जानिब आदिल अपनी वालिदा से समिया के रिश्ते की बात करता है और इसके वालिद साहिब तो जैसे तैयार ही बैठे थे। आदिल के मुंह से ये निकलना ही था कि इन्होंने फ़ौरन समिया के लिए हाँ कर दी। रादैन बिलाल को फ़ोन करके मिलने का कहती है और बिलाल अगले दिन रादैन से मिलने उनके घर पहुंचता है। बिलाल रादैन से अपने किए पर शर्मिंदगी का इजहार करता है और माफ़ी मांगता है। रादैन माफ़ करने की एक नहायत ही अनोखी शर्त रख देती है कि अगर रिश्ता भेजोगे तो माफ़ी मिलेगी, वरना नहीं। बिलाल ये सुनते ही खुशी से झूम उठता है। मुंशी साहिब बिलाल का रिश्ता लेकर नवाब साहिब की खिदमत में हाजिर होते हैं। झोली फैलाकर रिश्ता बिलाल के लिए तलब करते हैं। नवाब साहिब बाखुशी दुरैन का हाथ बिलाल के हाथ में देते हैं। आखिर में वक्कास मियाँ नवाब साहिब के लिए एक और खुशखबरी लेकर हाजिर होते हैं और उन्हें उनकी हवेली की चाबियाँ वापस करते हैं। नवाब साहिब खुशी से निहाल हो जाते हैं। यूँ लगता है जैसे ये सभी वाक़यात आखिरी किस्त का इंतज़ार ही कर रहे थे। ड्रामा सीरियल चीख भी अपने इख्तिताम के हवाले से ज़रा जल्दी में था, जिसे व्यूअर्स ने बिल्कुल भी नहीं सराहा। वर्सटाइल अदाकारी के लिए मारूफ अदाकारा सबा कमर और अदाकार बिलाल अब्बास मरकज़ी किरदार के तौर पर एक साथ नजर आए। चीख एक क्राइम ड्रामा सीरीज़ थी जिसे बिग बैंग एंटरटेनमेंट के नाम से प्रोडक्शन हाउस के तहत डॉक्टर अली काज़मी और फ़हद मुस्तफ़ा ने तैयार किया। ये अलमनाक ड्रामे की राइटर ज़ंजबील आसिम शाह ने कहानी को खदशात और जज्बात का बड़ा गहरा रंग दिया है, लेकिन एंड पर लोगों के लिए एक पहेली छोड़ दी गई जिससे तशनगी महसूस हुई। ड्रामे के हीरो वजी तासीर के मनफी किरदार को कमाल महारत और जहानत से लिखा गया। बिलाल अब्बास ने भी इसे निहायत अहसन तरीके से अदा किया। इस किरदार के लिए मुसन्निफ और अदाकार दोनों ही दाद के मुस्तहिक हैं। अपनी भाभी को टक्कर देने वाला ये शख्स किस तरह अपनी ढटाई पर बरकरार रहता है और मन्नत किस तरह अपने से जुड़े हर रिश्ते को खो दी जाती है। सब कुछ दर्दनाक रहा। इन किरदारों के पास सब कुछ था, लेकिन दीन नहीं था, खौफे खुदा नहीं था, एहसास जवाब नहीं था, जिसने एक अच्छा सबक नहीं दिया। ड्रामा सीरियल मेरे बेवफा का इख्तिताम भी जल्द ही हुआ। इसका इख्तिताम व्यूअर्स को पसंद भी आया, लेकिन कुछ लोगों ने इस ड्रामे का इख्तिताम बिल्कुल पसंद न किया। ड्रामे की हीरोइन सारा खान को भी इसका एंड पसंद न आया। सारा खान ने इस ड्रामा सीरियल में काम करने को अपने करियर की सबसे बड़ी गलती करार दे दिया। इन्होंने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि ड्रामा सीरियल मेरे बेवफा में काम करना उनके करियर की सबसे बड़ी गलती थी। इन्होंने कहा कि इस ड्रामे में मैंने एक ऐसी बीवी का किरदार अदा किया जिसके शौहर ने उसके साथ बेवफाई की, और जब उसका शौहर सब कुछ हार बैठता है तो दोबारा से अपनी पहली बीवी के पास आ जाता है। लिहाजा वो इस ड्रामे के इख्तिताम से खुश नहीं थीं। इन्होंने मज़ीद कहा कि हम लोगों के जहनों में ये बात क्यों डाल रहे हैं कि ख़वातीन कमज़ोर हैं। यही बात सोशल मीडिया पर भी ज़ेरे बहस रही। ड्रामा सीरियल सबात जो कि हम टीवी से पेश किया गया। इस ड्रामे के अचानक इख्तिताम पर जहां शायकीन हैरान हुए, वहीं इस ड्रामे की कहानी और किरदारों से मुतमईन और खुश भी नजर आए। इस ड्रामे के मद्दाहों को जो बात सबसे ज़्यादा इरिटेट कर रही थी वो ये कि ड्रामे को समझने नहीं दिया गया, बस इसे एंड कर दिया गया, जिससे बहुत से सवालात अवाम के जहनों में ही रह गए। इस ड्रामे में दिखाए जाने वाले दो जोड़ों में एक शरीके हयात को आला ज़र्फ़ दिखाया गया,
جنہوں نے معافی کا وصف اپنایا اور کئی لوگوں نے ایسا پیغام عام کرنے کو بھی سراہا، لیکن اس سے کچھ لوگ یہ بھی غلط مطلب نکال سکتے ہیں کہ چلو غلط کام کیا پھر معافی مانگ لی۔ یوں یہ سلسلہ چلتا رہا۔ میرال کا ایک دم اچھا ہونا بھی لوگوں کو ہضم نہیں ہوا۔ میرال کی گاڑی کیا کسی فلسفے کی کتاب سے ٹکرائی تھی؟ اچانک اتنی تبدیلی، ثبات کا اتنی جلد بازی میں ختم ہو جانا کسی کو بھی پسند نہیں آیا۔ ڈرامہ سیریل الف کے اختتام پر بھی ایک کمی سی رہ گئی تھی۔ اس ڈرامے کو اتنی جلدی ختم نہیں ہونا چاہیے تھا۔ یہ صورتحال واضح نہیں ہو سکی کہ مومنہ نے آخر قلب مومن کی محبت کو قبول کر لیا یا پھر نہیں، اور قلب مومن کو بھی بس ترکی جاتے دکھایا گیا۔ اس ڈرامے میں دونوں کے رومانس سینز نہ ہونے کی وجہ سے ڈرامے میں ایک کمی سی محسوس ہوئی، یوں جیسے ڈرامے میں آخر سے جان چھڑائی جا رہی ہو۔ معروف مصنفہ عمیرہ احمد کی جانب سے لکھے جانے والے اس ڈرامہ سیریل میں مرکزی کردار حمزہ علی عباسی نے ادا کیا۔ سجل علی نے اس ڈرامہ سیریل میں ہیروئن کا کیریکٹر کیا تھا، جبکہ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی حقیقی اور مجازی محبت پر مبنی تھی۔ ڈرامہ سیریل مقدر۔ فیصل قریشی اور مدیحہ امام کا مقبول ڈرامہ سیریل مقدر ختم تو ہوا، لیکن اینڈنگ پر اتنی تیزی سے واقعات رونما ہوئے کہ ویورز کو دیکھ کر اس ڈرامہ سیریل کو انجوائے نہیں کر پائے۔ ڈرامہ سیریل مقدر جبری شادی کی دقیانوسی عشق کی کہانی میں بدلنے کے تصور کے گرد گھومتا ہے۔ رائمہ یعنی کہ مدیحہ امام، جو کچھ کر گزرنے والی خوبصورت اور پرجوش لڑکی ہے اور اپنے کزن سے محبت کرتی ہے، اسے ایک کاروباری اور پر اثر شخصیت سیف الرحمن کی نظر کرم کی وجہ سے زندگی میں بہت کچھ سہنا پڑتا ہے، یہاں تک کہ سیف الرحمن اسے اغوا کر لیتا ہے، اور پھر اس سے شادی کرنے کے علاوہ رائمہ کے پاس اور کوئی راستہ نہیں بچتا۔ ڈرامے میں آخر میں دکھایا گیا کہ رائمہ کو سیف الرحمن سے محبت ہو جاتی ہے، کیونکہ سیف الرحمن اس سے جبری محبت میں اپنی جان بھی دے دیتا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں شہزاد شیخ کی ہدایت کاری کو سراہا گیا، لیکن ڈرامے کا آخر عورتوں کو کمزور ثابت کرنے کے لیے کافی تھا۔ ڈرامہ سیریل عشق تماشا۔ ڈرامہ سیریل عشق تماشا کا آغاز بے حد شاندار تھا۔ اس سیریل کی پہلی ہی قسط نے ناظرین کو اپنے سحر میں جکڑ لیا، اور ساتھ ساتھ ڈرامے کی دلچسپی میں اس وقت اضافہ ہوا جب ڈرامے میں ایک میجر ٹویسٹ آیا تھا، لیکن آخر میں جس طرح جلدی جلدی کہانی کو سمیٹا گیا یہ سبھی کے لیے غیر متوقع تھا۔ لوگ بے چینی سے ڈرامے کے آخر کا اختتام کر رہے تھے، لیکن ڈرامے کے آخر میں ایک معمولی سی غلطی کرنے والی روشنا کو زندگی کی بھیانک ترین سزا دی گئی۔ لوگ روشنا کی موت سے بہت پریشان ہوئے، تو دوسری طرف محراب اور مرحا کے ملاپ پر انہیں خوشی بھی ہوئی، کیونکہ مرحا یعنی کہ ایمن خان کو شروع سے ہی کوئی خوشی نہیں ملی تھی۔ آخری قسط میں صبا فیصل نے بھی معافی مانگ لی، کیونکہ انہیں اپنی جوان بیٹی کا بہت دکھ تھا۔ اس ڈرامہ سیریل میں رائٹر، ڈائریکٹر اور پروڈیوسر تینوں کی کوششوں کو سراہا جاتا ہے۔ ڈرامہ سیریل کشف۔ ڈرامہ سیریل کشف کا اختتام بھی ویورز کے معیار پر پورا نہیں اترا۔ اس ڈرامے نے شروع سے آخر تک ناظرین کو اپنے سحر میں جکڑے رکھا۔ کشف میں ہیرا مانی نے ایک حقیقت پسند لڑکی کا کردار نبھایا، لیکن سارے ڈرامے میں وہ اپنے خوابوں کی قیدی رہی۔ ڈرامے کے آخر میں کشف کی موت واقع ہو جاتی ہے، جو آب زمزم کو پینے کے بعد نماز پڑھتے ہوئے ہوئی۔ اس منظر نے لاکھوں مداحوں کو روتے ہوئے چھوڑا، لیکن ویورز کے خیال میں ڈرامے کو ایسے ختم نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ایک کردار جس نے ساری زندگی تکلیفوں میں گزاری، اسے زندگی میں چند لمحے خوشی کے نصیب بھی نہیں ہوئے۔ اس طرح یہ بات لوگوں کے مائنڈ میں سیٹ ہو جائے گی کہ زندگی بس مشکلات کا نام ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی عمران نذیر نے تحریر کی، جبکہ اس کے ہدایت کار دانش نواز ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں ہیرا مانی کا کردار اور جنید خان کی ان کے ساتھ کیمسٹری بہت زیادہ پسند کی گئی۔ ڈرامہ سیریل جلن۔ ڈرامہ سیریل جلن کا اختتام بھی ویورز کو پسند نہیں آیا۔ پاکستانی معاشرے کے لیے اس ڈرامے کا موضوع انتہائی بولڈ اور متنازع تھا۔ کئی دن تک یہ سوشل میڈیا پر زیر بحث بھی رہا۔ اس ڈرامہ سیریل میں انتہائی واہیات موضوع دکھائے گئے۔ ڈرامے کے آخر میں کرداروں کو برائی کی سزا نہیں دی گئی، بلکہ بالی ووڈ سٹائل میں یہی دکھایا گیا کہ ڈرامے کے آخر میں غلط کرنے والا یا تو پاگل ہو جاتا ہے یا پھر مر جاتا ہے۔ اس سب کی وجہ سے لوگ کافی زیادہ مایوس ہوئے۔ اس ڈرامے کا اختتام کافی پریکٹیکل ہو سکتا تھا۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو۔ میرے پاس تم ہو کے آخری قسط کے بعد سوشل میڈیا پر اس کے اختتام پر بحث چل پڑی تھی۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ شاید دانش مہوش کو معاف کر دے، جبکہ دوسرے لوگوں کا خیال مختلف تھا۔
رائٹر کے لیے دونوں پارٹیز کو خوش کرنا کافی مشکل تھا، اس لیے اس ڈرامے کے مصنف خلیل الرحمن نے ہیرو کو مار ہی دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ مرد عورت کی بے وفائی کو کبھی بھول نہیں سکتا، وہ مر تو سکتا ہے لیکن ایسی عورت کو دوبارہ زندگی میں نہیں آنے دیتا جس نے اس سے بے وفائی کی ہو، اور شاید یہی حقیقت ہے۔ لیکن پھر بھی لوگوں کو اس ڈرامے کا اختتام کچھ خاص پسند نہیں آیا۔ آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔